الحمد لله رب العالمين صلاة الله وسلامه على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا إلى يوم الدين أما بعد میرے دینی اور ایمانی بھائیوں بزرگوں اور دوستوں اس وقت جن ایام سے ہم گزر رہے ہیں بڑے مبارک ایام کہلاتے ہیں ویسے بھی زلحجہ سے اشورے حرم شروع ہو جاتے ہیں محترم مہینے زلحجہ ہے زلحجہ ہے محرم ہے اور رجب ہے یہ چار مہینے ویسے بھی محترم مہینے کہلاتے ہیں عام مہینوں کے مقابلے میں ان مہینوں کی حیثیت بدل جاتی ہے عام مہینوں کے مہینے مقابلے میں ان مہینوں کا تقدس اور احترام بڑھ جاتا ہے اور خاص طور پر ابھی جو دن شروع ہو چکے ہیں ذی‌الحجہ کے ایام جس کے تقریباً پانچ دن گزر چکے ہیں یہ ایام کے بڑے مبارک دن ہیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ان دنوں کی قسم کھائی والفجر قسم ہے فجر کے وقت کی اور دس راتوں کی قسم ہے اور اللہ تعالیٰ جب کسی چیز کی قسم کھاتے ہیں تو اس چیز کی عظمت کو بھی اللہ تعالیٰ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھیے میں جن چیزوں کی قسم کھا رہا ہوں ان کی بھی میرے نزدیک بہت بڑی اہمیت ہے مفسرین نے لکھا ہے کہ لیالی عشر دس جو راتوں کی اللہ نے قسم کھائی ہے صحیح بول یہ ہے کہ ان دس راتوں سے مراد یہی دس راتیں ہیں ذی‌الحجہ کی اسی لیے قرآن مجید کی دوسری آیت میں وَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَّعْلُومَاتٍ کہ چند معلوم دنوں میں اللہ کو یاد کر کے رہنا چاہیے ان ایام معلومات سے بھی مفسرین نے یہی مراد لیا ہے کہ اس کی مراد اس کے ذی‌الحجہ کے دس دن ان ایام میں عبادت کرنے کی بہت بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما من ایام العمل الصالح احب الى اللہ فی انفہن من هذه الایام کہ ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کو اچھے اعمال کرنا جتنا پسند ہے باقی دنوں میں اتنا پسند نہیں یعنی ہر وقت اچھے اعمال اللہ کو پسند ہے لیکن ان دنوں میں خاص طور پر اچھے اعمال کو جتنا اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں باقی دنوں سے اس کی اہمیت اللہ کے یہاں بہت بڑھ جاتی ہے تو صحابہ نے پوچھا تو اے جہاد کا مسلم ہے اللہ کے رسول کیا ان دنوں میں عمل کرنے کے مقابلے میں ان دنوں میں اچھے اعمال جہاد سے بھی افضل ہے یعنی ان دنوں میں جہاد سے بھی اتنا ثواب نہیں ملتا جتنا اچھے اعمال سے ملتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ولا جہاد فی سبیل اللہ الا رجلا خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء او كما قال عليه الصلاه والسلام فرمایا ان ایام میں اللہ کے راستے میں جہاد کرنے پر بھی اتنا ثواب نہیں ملتا ہے جتنا اچھے اعمال کرنے پر اللہ کی عبادت ذکر تسبیح وغیرہ کرنے پر اتنا ثواب ملتا ہے پھر فرمایا البتہ وہ شخص جو اپنی جان اور
उसकी खून के हर बाल के बदले में एक निकले। तो जितने
جس کی قربانی کا ارادہ ہو, تو جب ذی الحجہ کا مہینہ شروع ہو جائے تو اپنے ناخن اور کان اور زیر نر وغیرہ اس پر ہاتھ نہ لگائے, ناخن بھی نہ نکالے, بال بھی نہ بنائے, اونچے ہیں یا تیرے ناپ ہے, بال کے بال ہے وہ سب کو نہ نکالے, کیونکہ ان کے